بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم اینڈ ویلکم ٹو مائی چینل۔ دوستو، اگر آپ بھی جاب سے نکالے جا چکے ہیں یا آپ اپنے سی وی لے کر جگہ جگہ پھر رہے ہیں، آپ کو کوئی مناسب جاب جو ہے وہ نہیں مل رہی، یا آپ بھی اپنی پرانی جاب سے تنگ آ چکے ہیں اور کسی نئی جاب کے انتظار میں ہیں، تو گھبرائیے گا مت، کیونکہ میں دینے والا ہوں آپ کو آج کی اس ویڈیو میں ایسی کمال کی جابس جو کہ آپ جو ہے اسے اپلائی کر کے ایک اچھا سا روزگار جو ہے وہ حاصل کر سکتے ہیں۔ اور مزید اس طرح کی اچھی اور جابز کے متعلق ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کریں، کیونکہ ہم اپنے سبسکرائبر کو دیتے ہیں ڈیلی بیسس پر نیو گورنمنٹ کی جابز، پرائیویٹ جابز، این جی اوز جابز، اور اس طرح کی نہ جانے کتنی ہی جابز ہیں جو کہ پاکستان میں ڈیلی بیسس پر آتی ہیں۔ ان کی مکمل انفارمیشن کے ساتھ ساتھ ہم یہ بھی بتاتے ہیں کہ اس پر اپلائی کس طرح سے کرنا ہے، اور اگر پھر بھی آپ کو کوئی مسئلہ آ جائے تو پھر بھی آپ ہمیں کمنٹ کر سکتے ہیں، ہم آپ کو مکمل رہنمائی فراہم کرنے کو تیار ہیں۔ تو بنا ٹائم ویسٹ کیے ویڈیو کو سٹارٹ کرتے ہیں، اور ہماری اس ویڈیو کو آپ نے ہر اس بندے تک لازمی شیئر کرنا ہے جس کو بھی یہ مسئلہ، یعنی کہ جس کو جابز نہیں مل رہی یا وہ بھی اپنی پرانی جاب سے نکالا جا چکا ہے یا تنگ آ چکا ہے۔ تو آج کی اس ویڈیو میں ہم بیسیکلی بات کرنے والے ہیں انجمن ہلال احمر میں جو نیو جابز اوپن ہوئے ہیں اس پر آپ کس طرح سے اپلائی کر سکتے ہیں اور ان کے کیا کیا ریکوائرمنٹس ہیں، جو بھی فارمل طریقہ ہوگا وہ میں آپ کو کلیئر کروں گا آج کی اس چھوٹی سی ویڈیو میں۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے، یہاں پر میں آپ کو ان کی مکمل ڈیٹیل جو ہے بالکل اشتہار کے ساتھ جو ہے وہ دکھا دیتا ہوں، اور پھر آپ چاہیں تو اس پر اسی طریقے سے اپلائی بھی کر سکتے ہیں۔ تو یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں میں ان کا آفیشیل اشتہار جو ہے وہ اوپن کیا ہوا ہے، جہاں پر لکھا ہوا ہے اسامیہ خالی ہیں، ادارے انجمن ہلال احمر ضلع سرگودا میں مدرسہ اسامیہ خالصتاً کنٹریکٹ پر خالی ہیں، تقرری کے لیے حسب ذیل تعلیمی قابلیت تجربہ کے حامل امیدواروں سے ان کے ہاتھ کی لکھی ہوئی دستخط شدہ درخواستیں مطلوب ہیں۔ اور یہاں پر بہت ساری درخواستیں جو ہیں، یعنی کہ بہت ساری جاب جو ہیں وہ دی ہوئی ہیں، یہاں پر دیکھ سکتے ہیں آپ، جنرل سرجن ہے، یورولوجسٹ ہے، چائلڈ اسپیشلسٹ ہے، میڈیکل آفیسر ہے، وومن میڈیکل آفیسر ہے، اسٹاف نرس ہے، اس کے بعد ریسپشنسٹ ہے، نائب قاصد ہے، چوکی دار ہے، آیا ہے، خاک روبہ ہے اور خاک روبہ ہے، جس پر آپ تعلیم بھی ان کی دیکھ سکتے ہیں، ساتھ ساتھ تعلیم بھی لکھی ہوئی ہے جو کہ پرائمری سے لے کر اوپر والے درجے تک ہے، یعنی کہ ماسٹر لیول ڈگری بھی ہے اگر آپ کے پاس، تو آپ بھی اسی طریقے سے ان پر اپلائی کر سکتے ہیں۔ تو اپلائی کرنے کا طریقہ کار بھی بالکل سمپل ہے، یہاں پر لکھو ہے ایک سمپل سا آپ نے کاغذ جو ہے وہ لینا ہے اور اس پر اپنی تمام تعلیمی سرٹیفکیٹ جو ہے پتہ وغیرہ سارا کچھ وہ لکھنا ہے، اور فون نمبر جو ہے وہ لکھنا ہے، اور 30/4/2019 سے پہلے پہلے ان کو جو ہے وہ ارسال کر دینا ہے آپ نے۔ تو یہاں پر آپ دیکھ بھی سکتے ہیں، اور ان کی مکمل انفارمیشن جو ہے وہ بھی میں نے آپ کو پرووائڈ کر دیا نیچے ڈسکرپشن میں، تو یہاں پر آپ کو دکھائی دے رہا ہوگا۔ تو یہ ویڈیو کے ڈسکرپشن میں آپ نے جانا ہے، یہاں پر لکھا ہے آن لائن اپلائی کلک ہے، تو آپ نے وہاں پر جانا ہے تو آپ کے سامنے یہ جاب جو ہے کھل کر سامنے آ جائیں گی، یا آپ نے وزٹ کرنا ہے ہماری ویب سائٹ www.bhattiapk.com، جیسے کہ اسکرین پر بھی دکھائی دے رہی ہے، تو یہ گوگل میں لکھ کر سرچ کرنا ہے تو آپ کو فرسٹ نمبر پر یہ جاب جو ہے وہ سامنے دکھائی دے گی۔ تو ملتے ہیں نیو انفارمیشن ویڈیوز کے ساتھ، دیجیے اجازت، اللہ حافظ، تھینکس فار واچنگ۔